رمضان کا بابرکت مہینہ اور گرمی کی شدت، تو ایسے میں دریائے نیلم سب سے اچھا انتخاب ہے جہاں ہم فشنگ اور افطاری ایک ساتھ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں۔ سر یہ اچانک کیسے آج پلان بنا ادھر؟ بس عمران بھائی کی دعوت تھی، یہ لے جی وہ کوئل ادھر بیٹھی ہے، افطاری میرے ساتھ کر رہی ہے، تو بس پھر نکل آئے اچانک۔ ابھی تک رمضان میں ہم نے دوستوں کے ساتھ کوئی بھی گیٹ ٹوگیدر نہیں کیا نا، سو ٹریگر لا کے جا رہے ہیں کوئل مارنے کے لیے اور میرے ساتھ ذبح کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ زبردست۔ نیلم کنارے پہنچنے کے بعد اب ہم پیدل فشنگ اسپاٹ پہ جا رہے ہیں جہاں عمران بھائی پہلے سے فشنگ کر رہے ہیں۔ کتنی ہیں جی؟ ابھی تو تین ہوئی، ماشاء اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، الحمدللہ جی چار مچھلیاں پکڑ لی ہیں، تو اب اور بھی انشاءاللہ لگیں گی۔ یعنی رمضان کی برکت ہے؟ یہ رمضان کی برکت ہے، افطاری کے لیے تیار کریں گے ابھی انشاءاللہ۔ وزیر بھائی گھر لے کے جانے کا سوچ رہے ہیں۔ اچھا، لیکن میں دینی نہیں ہے، ہم سوچ رہے ہیں کہ افطاری نہیں سے کریں، ایسے ہی ہے۔